أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. قابل احترام أهل علم حضرات، حاضرين مجلس، خواتين ملت، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ اس نے اللہ کے اس گھر میں بیٹھ کر کے اس کے دین سے متعلق کچھ سیکھنے سکھانے کا موقع ہمیں نصیب کیا، توفیق ہمیں نصیب فرمائی. قابل مبارک باد ہیں اس مسجد کے ذمہ دار اور بنگلور دروس کے ذمہ دار، جنہوں نے اس قسم کی مجالس کا اہتمام کیا جس سے ہمارے ایمان تازہ ہوتے ہیں، ہمارے ایمان کو ایک تازگی ملتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملنے بیٹھنے کو قبول فرمائے. معزز حاضرین، جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ دیر بات کرنی ہے، وہ رمضان اور رمضان میں تزکیہ نفس. تزکیہ نفس یہ ایک ایسی ذمہ داری، ایک ایسا عمل ہے جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں رسولوں کو سونپا، جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل فرمائی، انبیاء کرام کو بھیجا کہ وہ جا کر کے قوموں کا تزکیہ کریں، ان کے اخلاق سدھاریں اور ان کے اندر للہیت پیدا کرائیں، اللہ کا ڈر پیدا کرائیں، ان کی زندگی کا مقصد انہیں سکھائیں. ان کئی مقاصد کے خاطر اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجے، انبیاء بھیجے، کتابیں نازل فرمائیں.
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کی ذمہ داریوں کا جہاں پر تذکرہ کیا، عام طور پر ایک بات ضرور ملتی ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، کہ نبی اور رسول کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی آیتوں کو پڑھ پڑھ کے انہیں بتائیں، سمجھائیں، سنائیں اور ساتھ میں ان کا تزکیہ کریں، ان کے اخلاق کے سنوارنے کی کوشش کریں، ان کے اندر تقوی الٰہیت پیدا کرائیں۔ یہ ایک بڑا مقصد ہے جس کی خاطر اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسولوں کو مبعوث فرمایا۔ اور جو نفس، جو انسان اپنا تزکیہ کر لے، اپنے اخلاق کو سدھار لے، اپنے پیدائش کے مقصد کو سمجھ لے، اپنے نفس کو ہر قسم کی گندگی سے پاک کر لے، حقیقت میں وہی کامیاب شخص ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ شمس میں تقریباً 11 قسمیں کھائیں، مختلف 11 چیزوں کی قسمیں اللہ تعالیٰ نے کھائیں، اللہ نے ذکر کی۔ اس کے بعد اللہ نے جس بات کا تذکرہ کیا وہی کہا، قد افلح من زکاہا۔ عام طور پر جب کسی بات کی اہمیت کو بتانا ہو تو بندہ قسم کھا کر کے اس بات کو کہتا ہے۔ تو تزکیہ نفس کرنے والا یہ حقیقت میں کامیاب شخص ہے، جو اپنے نفس کا تزکیہ نہ کر پائے، اپنے اخلاق کو سدھار نہ پائے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ نقصان میں رہے گا۔ اس بات کو سمجھانے کے لیے، اس بات کو بتانے کے لیے، اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں تقریباً 11 قسمیں کھائی ہیں اور یہ بات ذکر کی کہ قد افلح من زکاہا، کہ جو اپنے نفس کا تزکیہ کر لے حقیقت میں وہی کامیاب شخص ہے۔ اور جو آدمی اپنے نفس کے تزکیے میں لگا رہے، تزکیہ کہتے کسے ہیں؟ اصل میں زکا یزکی، تزکیہ، اس کے دو معنی عام طور پر عربی زبان میں پیش کیے جاتے ہیں۔ ایک معنی پاکیزگی، پاک کرنا، صاف کرنا، گندگیوں کو دور کرنا، کہ اس عمل کے ذریعے انسان اپنے اخلاق کو، اپنی عادات کو، اپنی زبان کو، اپنے عقائد کو، اپنی سوچ کو پاک و صاف کرتا ہے، یہ اس کے نفس کا تزکیہ ہے۔ تزکیہ کا ایک اور معنی جو علماء نے پیش کیا، الزیادہ والنمو، کہ آپ کے ان اخلاق میں، آپ کے ان عادات حسنہ میں بڑھوتری ہو، زیادتی ہو، آپ عبادتوں میں، اچھے اخلاق میں، اچھے معاملات میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، وہ عادت آپ کے اندر پیدا ہو، اسی عادت کو اپنے اندر آپ جگہ دے دیں، وہ آپ کے اندر عادت جگہ کر جائے، گھر کر جائے، اس میں روز بروز بڑھوتری ہوتی رہے، یہ تزکیہ کہلاتا ہے۔ تو جو بندہ اپنے نفس کے تزکیے کی فکر کرے وہ حقیقت میں کامیاب ہوتا ہے۔ دنیا کی کامیابی اللہ نے ذکر کر دی اور آخرت کی کامیابی کا بھی اللہ نے ذکر کیا۔ فرماتے اللہ تعالیٰ، وَمَن يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَىٰ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَٰلِكَ جَزَاءُ مَن تَزَكَّىٰ۔ کہ جو قیامت کے دن اس حال میں آئے کہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو، نیک اعمال زندگی میں اس نے کیے ہوں، ان کے لیے اللہ نے بڑے اونچے اونچے مقام رکھے ہیں، جنتیں اللہ نے ہمیشہ ہمیشہ کی ان کے لیے رکھی ہیں، جن کے نیچے سے نہریں بہا کرتی ہیں، خالدین فیہا، جس میں ہمیشہ ہمیشہ وہ رہیں گے، کبھی وہ جنتیں ختم نہیں ہوں گی۔ ان تمام انعاموں کے تذکرے کے بعد اللہ نے یہ کہا، وَذَلِكَ جَزَاءُ مَن تَزَكَّى، جو آدمی اپنے نفس کا تزکیہ کر لے، اس کو بدلے کے طور پر اللہ تعالیٰ یہ نعمتیں اور بہترین اجر و ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتا چلا؟ کہ دنیا میں اطمینان و سکون کی زندگی، کامیابی کی زندگی، اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی زندگی، اور آخرت میں بلند درجات، ہمیشہ ہمیشہ کی جنتیں اللہ تعالیٰ نے اس تزکیے نفس کے بدلے میں اللہ نے رکھی ہیں۔ اور معزز حاضرین،
تزکیہ اپنے اخلاق کو، اپنی زبان کو، اپنے معاملات کو، اپنی عبادات کو، اپنے عقائد کو صاف کرنا، پاک رکھنا، اپنے آپ کو شریعت اسلامیہ کے بالکل عین مطابق رکھنے کی کوشش کرنا، غلطی ہو جائے، اونچ نیچ ہو جائے تو توبہ استغفار کرنا، بار بار پلٹ کر کے اللہ کی طرف آنا، اپنی غلطیوں کا اقرار کرنا، اپنی غلطیوں پر شرمندگی محسوس کرنا اور اپنی غلطیوں کو اللہ کے دربار میں رکھ کر کے اللہ سے معافیاں طلب کرنا، یہ تمام تزکیے میں آنے والے معاملات ہیں۔ جو بندہ اس کو اپنی زندگی کا ایک روٹین بنا کے رکھے، جو بندہ اپنی زندگی کا ایک تسلسل اس کو بنا کے رکھے، اس کی زندگی کا طریقہ ہی یہ ہو کہ وہ اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرے، قریب سے قریب تر ہوتا رہے، غلطیوں پر ندامت ہوتی رہے، تو وہ اپنے نفس کے تزکیے میں لگا ہے، وہ اپنے نفس کے تزکیے میں لگا ہے۔ تزکیہ کوئی ایسا خصوصی عمل نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کو اپنے روٹین سے ہٹ کر کے، آپ کو اپنے معمولات سے ہٹ کر کے کوئی مزید کام کرنا پڑے گا، کوئی الگ سے ذمہ داری لینی پڑے گی، نہیں۔ تزکیہ یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی پر کڑی نظر رکھیں، اپنی زبان پر، اپنے اعمال پر، اپنے آپ پر، اپنے گھرانے پر، اور جن جن کی ذمہ داریاں اللہ نے آپ کے حوالے کی ہیں ان تمام پر کڑی نظر رکھیں۔ جس مقصد کے خاطر اللہ نے پیدا کیا، اس مقصد کی خاطر اپنے آپ کو لگائے رکھیں، اور کہیں اونچ نیچ ہو جائے تو پلٹ کر کے رب کی طرف آ جائے۔ آپ اپنے نفس کے تزکیے میں لگے ہیں، آپ اپنے نفس کے تزکیے میں لگے ہیں، یہ اللہ کا مطلوب ہے، یہ اللہ تعالیٰ بندوں سے چاہتا ہے کہ ہمیشہ وہ اپنے نفس کے تزکیے میں لگے رہیں۔ جب تک اللہ کے نبی زندہ تھے، نبی کریم علیہ السلام اپنے صحابہ کو تلقین کرتے، اپنے صحابہ کو تعلیم دیتے، اپنے صحابہ کو سکھاتے، اپنے صحابہ کی تنبیہ کرتے، غلطیوں پر ان کی پکڑ کرتے، ان کو سیدھے راستے کی طرف دعوت دیتے، ان سے کوئی غلطی ہو جائے ان کو استغفار کرنے کی تلقین کرتے، خود ان کے حق میں دعائیں کرتے، یہ تزکیے کا عمل تھا جو نبی کریم علیہ السلام نے بحسن و خوبی انجام دیا۔ پوری ذمہ داری کے ساتھ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے صحابہ کا، اپنے ساتھ رہنے والوں کا تزکیہ کیا۔ تو معزز حاضرین، اسی تزکیے کی خاطر اللہ نے اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا ہے۔ تو رمضان کا مہینہ بڑا ہی بابرکت مہینہ ہے، جس میں انسان کی کیفیت، انسان کی ایمانی کیفیت بڑی بہتر ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ لوگ جو اپنی روزینہ زندگی میں اسلامی احکام سے، اسلامی ارکان سے کافی دور رہا کرتے ہیں، ان لوگوں کے اندر بھی للہیت آ جاتی ہے، ان لوگوں کے اندر بھی اسلامی احکام کا احساس پیدا ہو جاتا ہے، ان لوگوں کے اندر بھی ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے خیر کے کرنے کا، بھلائیوں کے کرنے کا، نیکیوں کی طرف لپکنے کا، برائیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کا، برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کا ایک جذبہ اللہ تعالیٰ ان کے اندر پیدا کرا دیتے ہیں۔ تو رمضان کی بڑی خوبیاں، بڑی اچھائیاں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے ذریعے ہمیں عطا کرنا چاہی ہیں۔ اب اس میں ہم اپنا تزکیہ کیسے کرتے ہیں، اس پر تھوڑا سا غور کر لیں۔ معزز حاضرین، رمضان کا مہینہ در حقیقت یہ ایک مدرسہ ہے، یہ ایک مدرسہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ ہمارے نفس کی، ہماری تربیت کرتا ہے، ہمارے زبان کی، ہمارے اخلاق کی، ہماری صبح و شام کی، ہماری زندگی کی، بلکہ ہمارے مکمل ہر معاملے کی اللہ تعالیٰ تربیت کی ذمہ داری اس ماہ مبارک میں اللہ نے لے رکھی ہے۔ اب اس تربیت کے مہینے میں جو بندہ اپنے آپ کو تربیت اور تزکیے سے محروم رکھے، اس سے بڑا کوئی اور محروم نہیں ہے، اس سے بڑا کوئی اور بدبخت نہیں ہو سکتا۔ جس کو رمضان کا مہینہ ملے، جس کو رمضان کا مہینہ نصیب ہو، اپنے نفس کی تربیت، اپنے نفس کے تزکیے کی اسے فکر نہ ہو، کچھ اسی قسم کا معنی نبی کریم علیہ السلام نے ایسے فرمایا کہ جس کسی کو رمضان کا مہینہ ملے اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کے حق میں بدعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے، وہ ملعون، وہ رحمتوں سے دور ہو جائے جو اللہ کے اس پاک پاکیزہ مہینے کو پا کر کے اپنے آپ کو سدھار نہ سکے، اپنے نفس کا تزکیہ نہ کر سکے۔ تو معزز حاضرین، رمضان، یہ رمضان کا مہینہ ایک مدرسہ ہے کہ اس کی پہلی رات سے، کہ جیسے ہی چاند دکھائی دے تب سے لے کر کے،
شوال کا چاند دکھائی دینے تک اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے کونی جتن کر رکھے ہیں کہ جس میں اگر کوئی بندہ اس مدرسے سے حقیقی معنوں میں فائدہ اٹھانا چاہے تو بڑا مفید اس کے لیے مدرسہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے جنت کے دروازے اس میں کھول دیے، اللہ نے جہنم کے دروازے اس میں بند کر دیے، اللہ تعالیٰ نے شیاطین کو اس میں بند کر دیا، سرکش شیاطین جو انسانوں کو گمراہ کرنے کے پیچھے لگے ہوتے ہیں ان تمام کو اللہ نے قید و بند میں کر دیا، اور اللہ تعالیٰ روزانہ بندوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، اللہ تعالیٰ روزانہ بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، ان کی مغفرت کے وعدے کرتا ہے۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ روزانہ ہر رات میں اپنے کئی بندوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے، ایسے مختلف جتن اللہ تعالیٰ نے اس ماہ مبارک میں کیے ہیں کہ بندے کی تزکیہ نفس اور تربیت کے لیے بڑی بہترین درسگاہ ہے۔ مختصر انداز میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے گنا دوں، پھر تفصیل میں بتاؤں گا کہ رمضان جو ہمارے ساتھ کرتا ہے ہمارے اپنے نفس کا تزکیہ، لعلکم تتقون کے ذریعے کہ شاید تمہارے دلوں میں تقوی پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان روزوں کے اس رمضان کے ذریعے ہمارے دلوں میں تقوی کی ایک کیفیت پیدا کراتے ہیں۔ اور یہ رمضان انسان کو اس بات کی عادت ڈالتا ہے کہ کیسے انسان اللہ کے احکام کا پابند ہو کر کے رہے، اور رمضان انسان کے دل میں، ایک مسلمان کے دل میں جس کو رمضان نصیب ہو جائے اللہ کا ڈر پیدا کراتا ہے۔ خشیت الہی، للہیت اور تقوی یہ انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ پیدا کراتے ہیں، اور اسی طریقے سے اس رمضان کے ذریعے اللہ تعالیٰ روزوں کے ذریعے انسان کے نفس کی تربیت صبر پہ کرتے ہیں کہ کیسے بندے کو صبر کرنا ہے، صبر کا طریقہ سکھاتے ہیں، اور اسی طریقے سے مصیبتوں کو برداشت کرنا، تکلیفوں کو برداشت کرنا، اللہ کی خاطر تکلیفوں کو قبول کرنا، یہ رمضان ہمیں اس کی تعلیم دیتا ہے، اس کی تربیت ہمیں دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے رمضان ہمیں اپنے نفس کو، اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کا طریقہ سکھاتا ہے، طریقہ بتاتا ہے، اور انسان اپنی شہوتوں کے پیچھے نہ بھاگے، اپنی شہوتوں کے پیچھے نہ بھاگے، منمانی نہ کرنے لگے، اس سے روکنے کی تعلیم دیتا ہے، طریقے بتاتا ہے، جتن سکھاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے رمضان بہترین اخلاق، بہترین زبان، بہتر معاملہ، حلال روزی، حلال کھانا، ان تمام کی تربیت اس ماہ رمضان میں ہمیں ملتی ہے۔ اور اس رمضان میں انسان کے اندر بخیلی ہٹ کر کے سخاوت پیدا ہو جاتی ہے، میں بنے سے ہٹ کر کے دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم وہ سیکھتا ہے، اور اس رمضان میں انسان کو اس کی بھی تربیت ملتی ہے کہ کیسے وہ دوسروں سے خیر میں آگے بڑھے، نیکیوں میں کیسے دوسرے سے سبقت لے جائے، خیر کے معاملے میں دوسروں سے کیسے وہ کمپٹیشن کرے، کیسے منافست کرے، اس کی تعلیم رمضان ہمیں دیتا ہے۔ یہ کچھ میں نے آپ کے سامنے سبق ذکر کیے، رمضان کے احسانات میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے جو اس رمضان کے ذریعے اللہ تعالی ہم مسلمانوں پہ کرنا چاہتا ہے یا کرتا ہے، اور ان چیزوں کو اپنی زندگیوں محسوس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سے ہیں، اور بہت سے ہوں گے، لوگوں کی عادتیں مختلف ہیں، لوگوں کے عادت و اطوار مختلف ہیں، انداز مختلف ہیں۔ جو کوئی بندہ للہیت کے ساتھ، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شب قدر کے قیام کا تذکرہ کیا، رمضان کے روزوں کا تذکرہ کیا، اور اسی طریقے سے رمضان میں تراویح کا تذکرہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، تو وہاں پر جو بات اللہ کے نبی نے خاص طور پر بار بار ذکر کی، ایماناً واحتسابن، ایماناً واحتسابن، کہ ایمان و احتساب کے ساتھ روزے رکھے، ایمان و احتساب کے ساتھ رات کی تراویح کی نماز پڑھے، ایمان و احتساب کے ساتھ آپ شب قدر کی تلاش کریں، ایمان و احتساب کا خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ذکر کیا، جس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ ایک انفرادی عبادت ہے، اس کا ہر ایک شخص سے اپنا انفرادی تعلق ہے، اگرچہ کہ سب مل کے ایک ساتھ روزہ رہتے ہیں صبح سے شام تک، لیکن ہر ایک کا اپنا ایک انفرادی عمل ہے، اگرچہ کہ سب مل کے تراویح کی نماز امام کے پیچھے کھڑے ہو کر کے پڑھتے ہیں، لیکن ہر ایک کی اپنی ایک انفرادی مستقل عبادت ہے۔ شب قدر کی تلاش اگرچہ کہ لوگ مل کر کے کریں، ایک ہی رات سب جاگ بھی لیتے ہیں،
لیکن انفرادی عمل ہے، تو اس میں ایک انفرادیت ہے کہ جس میں انسان کو اپنے تزکیے کی طرف غور کرنا چاہیے، احتساب کرنا چاہیے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے، ایمانا واحتسابا، پورے ایمان کے ساتھ اور اللہ سے مکمل ثواب کی امید رکھتے ہوئے ان اعمال کو کر لے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جاتے، دھو دیے جاتے، سب معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ مدرسہ رمضان جو اپنی نعمتوں کے ساتھ، اپنی رحمتوں کے ساتھ قریب ہے کہ ہماری زندگیوں میں آ جائے، سب سے پہلے تو ہم اس بات کی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پورے ایمان اور احتساب کے ساتھ اس ماہ تک ہمیں زندہ رکھے، ہماری زندگیوں کی حفاظت فرمائے، ایمان کی حفاظت فرمائے، اور ایمان و احتساب کے ساتھ اس مہینے تک ہمیں پہنچائے۔ سب سے پہلے یہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، ورنہ انسان کی زندگی کوئی بھروسہ نہیں ہے، انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ یاد رکھیں، ایک رمضان کسی کو مل جائے، یہ اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ، اس کے جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ، اس کی زندگی کی تبدیلی کا ذریعہ، اس کے اپنے آپ کے بدل دینے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ جس کو ایک رمضان نصیب ہو جائے اور رمضان اس کی تبدیلی، اس کے اصلاح کا ذریعہ بن جائے، تو یاد رکھیں بہت بڑی نعمت اسے مل گئی، بہت بڑا احسان اللہ کا اس پر ہو گیا۔ تو اللہ سے مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان ہمیں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے ایمان و احتساب کے ساتھ اس رمضان تک پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، یہ رمضان ہمیں مختلف عادتوں سے، جو بری عادتیں ہمارے اندر پڑی ہیں اس کو چھڑاتا بھی ہے، اور کئی نیک عادتیں ہمارے اندر ڈالتا بھی ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ ہم اپنی عادتوں کو وقتیہ طور پر چھوڑ کر ایک انٹرول لے کر کے واپس پلٹ کر آتے ہیں، تو یہ ہماری بدنصیبی ہے، یہ ہماری محرومی ہے۔ اور اگر یہ الگ بات ہے کہ ہم ان اطاعتوں کو، نیکیوں کو وقتیہ طور پر قبول کر کے پھر اسے رد کر دیتے ہیں، یہ ہماری محرومی اور بدنصیبی ہے۔ ورنہ ماہ رمضان ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے، اس بات کی تربیت دیتا ہے، یہ عادت ہمارے اندر ڈالتا ہے کہ بری عادتیں ہمارے اندر نہیں پنپ سکتی، بری عادتیں ہمارے اندر نہیں ہونی چاہیے، ہمارے اندر اچھی عادتیں ہوں، اچھے اخلاق ہوں، ہمارے اندر اچھے اطوار ہوں، ہماری زبان اچھی ہو، ہمارے اخلاق و عادات اچھے ہوں۔ یہ رمضان کی تربیت ہے، یہ رمضان کا تزکیہ نفس ہے، یہ رمضان ہمیں ان چیزوں کی طرف دعوت دیتا ہے، اس کی تربیت بھی ہمیں دیتا ہے۔ اس مدرسے کا صحیح طور پر استعمال کریں، اس مدرسے میں داخل ہو جائیں تو اس مدرسے سے استفادے کے ساتھ نکلیں، اس کا پورا پورا تہیہ کریں، پورا پورا عزم کریں، تبھی جا کر کے انسان ایسے مدرسوں سے، ایسی بابرکت ایام سے حقیقی معنوں میں استفادہ کر سکتا ہے۔ معزز حاضرین، کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے ذکر کروں۔ جس بندے کو، ایک چھوٹی دو مثالیں دوں، جس بندے کو اللہ محفوظ رکھے بیڑی سگریٹ پینے کی عادت ہو، یا تمباکو چبانے کی عادت ہو، گٹکا کھانے کی عادت ہو، رمضان کا اس پہ احسان ہے کہ جو بندہ ہر گھنٹہ دو گھنٹہ بیڑی سگریٹ پیتا ہے، تمباکو کھاتا ہے، گٹکا کھاتا ہے، رمضان اس کی تربیت اس اعتبار سے کرے کہ صبح سے لے کر کے طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک واجبی طور پر ان تمام بری عادتوں سے اسے رکنا پڑتا ہے، اور بندہ رکتا بھی ہے۔ عام دنوں میں آپ دیکھ لیں، بڑے افسوس کے ساتھ جو حقیقت میں کہہ رہا ہوں، کہ جس کو ان غلط چیزوں کی عادت ہے، کچھ دیر صبر کر لیتے ہیں، کچھ دیر تک برداشت کر لیتے ہیں، پھر ٹوٹ کر کے نکل پڑتے ہیں، جا کر کے سگریٹ پی لیتے ہیں، گندی چیزیں کھا لیتے ہیں، لیکن ماہ رمضان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نفسیاتی طور پر ایسی تربیت ہے کہ طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک وہ ہر قسم کی ایسی عادتوں سے اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے۔ الحمدللہ، ایک دو دن کی بات نہیں ہے، مکمل 29 یا 30 دن مسلسل، 29 یا 30 دن مسلسل صبح سے شام تک جو بندہ اپنے آپ کو ان غلط حرکتوں سے روک سکے، قسم اللہ کی اگر وہ پختہ ارادہ کر لے، اپنی پوری زندگی، پورا سال، پوری زندگی وہ ان عادتوں سے اپنے آپ کو روک سکتا ہے۔
یہ تربیت ہے رمضان کی، یہ تزکیہ نفس ہے، یہ تزکیہ نفس ہے جو اللہ تعالیٰ اس رمضان کے ذریعے بندوں کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے۔ بل اللہ یزکی من یشاء، یاد رکھیں یہاں پر یہ بات ہو، یہاں پر یہ بات اپنے ذہنوں میں رکھیں کہ ہر ایک کا تزکیہ نہیں ہوتا، اللہ جس کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے، اللہ جس کو پاک کرنا چاہتا ہے، اللہ جس کو صحیح راستے پہ لانا چاہتا ہے، اللہ جس کے عادات و اطوار کو سدھارنا اور بہتر کرانا چاہتا ہے، اسی کا تزکیہ ہو پاتا ہے۔ اور کس کا اللہ تزکیہ کرتے ہیں؟ جو بندہ اپنا تزکیہ کرنے کی کوشش کرے، اس کے دل میں ایمان اور احتساب ہو۔ جس کے دل میں ایمان اور احتساب ہو، تزکیہ اسی کا ہوگا، اللہ تعالیٰ اسی نفس کو پاک کرے گا۔ کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا کہا؟ ایمان و احتساب کے ساتھ روزے رکھ لو، گناہ پورے معاف ہے۔ ایمان و احتساب کے ساتھ تراویح پڑھ لو، گناہ پورے معاف ہے۔ ایمان و احتساب کے ساتھ شب قدر کی تلاش کر لو، گناہ پورے معاف ہے۔ ایمان و احتساب کب ہوگا؟ جب آپ پورے ایمان کے ساتھ رمضان کی ان عبادتوں کو اپنائیں گے۔ تو جو بندہ کوشش کرے اس بات کی کہ ان بری عادتوں سے اپنے آپ کو نکالنا ہے، رمضان ایک بہترین مدرسہ ہے کہ جس میں اپنے نفس کا وہ تزکیہ کر سکے۔ اور اسی طریقے سے بازار کی زبان آپ لوگ جانتے ہیں، جو بیوپار میں ہیں یا عام طور پر نوجوانوں کی جو زبان ہے، حتیٰ کہ اپنے دوستوں کے درمیان اور بڑے افسوس کے ساتھ اپنے کزنز کے درمیان، اپنے رشتہ داروں کے درمیان زبان ہے، زبان کے جو الفاظ ہیں، زبان پر جو گالیاں ہیں، زبان پر جو جھوٹ ہے، زبان پر جو مختلف قسم کے گناہ ہیں، شکر اللہ کا رمضان کے مہینے میں بندہ احتیاط کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا سکھایا؟ کہ جب تم روزہ ہو، کوئی آ کر کے تم سے جھگڑ لے، گالی دے دے، شریعت میں جائز ہے، گالی کے بدلے گالی، ظلم کا بدلہ لیا جا سکتا ہے۔ لیکن کوئی جھگڑنے بھی لگے، آپ کے پاس حق بھی ہو، تو شریعت کیا تعلیم دیتی ہے؟ کہ وہ اس سے اس کے منہ کو نہ لگے۔ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، یہ کہے کہ میں روزے کی حالت میں ہوں، میں روزے دار ہوں، میں جھگڑا نہیں کرتا، روزے کی حالت میں گالی گلوز نہیں کرتا، بھیڑتا نہیں ہوں، جھگڑے وغیرہ میں پڑتا نہیں ہوں روزے کی حالت میں۔ اور روزے کی حالت کب سے کب تک؟ طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک، فجر سے لے کر کے مغرب کی نماز تک۔ اب جو بندہ مکمل 30 دن اپنے بیوپار میں لگا رہے، اپنی ڈیوٹی میں لگا رہے، اپنے کالج کو جاتا رہے، اسکول کو جاتا رہے، اس کا معاملہ اس کے پڑوسیوں سے، رشتہ داروں سے مکمل پڑتا رہے، اس کے باوجود بھی وہ اپنی زبان کی حفاظت کر لے، جو عام طور پر اپنی زبان پر گالیاں، جھوٹ، دھوکہ، غلط قسم کی باتیں جس کی زبان پر ہوا کرتی تھی، ان تمام سے ہٹ کر کے وہ بندہ مکمل 30 دن اللہ کے نبی کی اطاعت کرتے ہوئے، اس بات کو مانتے ہوئے اپنی زبان کی حفاظت کر لے، تو کیا اس کی زبان بہتر نہیں ہوگی؟ کیا اس کی زبان سے گالیاں نہیں جائیں گی؟ کیا اس کی زبان سے غلط قسم کی باتیں ختم نہیں ہوں گی؟ غلطی کہاں پہ ہے؟ تزکیہ کون اپنا نہیں کرنا چاہتا ہے؟ خلل کہاں پہ ہم پہچان سکتے ہیں کہ آج اگر ہماری زبانوں پر گالیاں ہیں، ہماری زبانوں پر جھوٹ ہے، ہماری زندگیوں میں دھوکہ ہے، تو ہم نے اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کیا۔ جو ماہ آ کر کے ہماری زندگیوں میں دسیوں مرتبہ ہمیں سبق دے جاتا ہے، ہمیں سکھا جاتا ہے کہ روزے کی حالت میں یہ نہیں کیا جاتا، روزے کی حالت میں وہ نہیں کیا جاتا، اور جیسے ہی روزہ ختم ہو جائے وہ تمام حرام کام ہمارے لیے نعوذ باللہ صحیح ہو جائیں، ہم نے اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کیا ہے، ہم نے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش نہیں کی ہے۔ معزز حاضرین، رمضان کو ایک مدرسہ سمجھ کے تصور کر کے اس میں داخل ہونے کی کوشش کریں، رمضان سے اپنے نفس کا تزکیہ کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ یقیناً ماہ رمضان یہ ایک مہینہ کافی ہے، بلکہ سلف کی زندگیوں کو اگر ہم پڑھیں گے تو کئی زندگیاں ایسی ہمیں ملتی ہیں کہ ایک آیت نے، ایک لفظ نے، ایک بات نے لوگوں کی زندگیاں بدل دیں، لوگوں نے اپنے آپ کو سدھار لیا، لوگوں نے اپنی زندگی کے مقصد بدل لیے صرف ایک بات پر، ایک عمل سے۔ تو ماہ رمضان جو کہ مکمل ایک مہینہ ہے، مسلسل ایک مہینہ ہے، یہ ہماری نفس کی تربیت کے لیے کافی نہیں ہے، یہ ہمارے نفس کے تزکیے کے لیے کافی نہیں ہے،
یقیناً قسم اللہ کی یہ مہینے کو اگر کوئی بندہ ایمان اور احتساب کے ساتھ گزار دے تو یقینی طور پر یہ تزکیہ نفس کے لیے ایک بہترین مہینہ ثابت ہوگا، انسان کے اپنے تزکیے کے لیے ایک بہترین عمل ثابت ہوگا کہ جس کے ذریعے اپنی زندگی کو وہ سدھار سکے۔ اور معزز حاضرین، عام طور پر ہماری روزانہ کے حالات و عادات کو دیکھیں، روٹین کو ہم دیکھیں، تو ہم اکیلے میں نعوذ باللہ بڑے غلط کام کرتے ہیں، کوئی آ جائے تو فوری سنبھل جاتے ہیں، رک جاتے ہیں، تھم جاتے ہیں۔ روزہ اس کی تربیت ہماری کرتا ہے، روزہ اس کی تربیت ہماری کرتا ہے کہ کیسے اکیلے میں اللہ سے ڈرنا چاہیے، کیسے اکیلے میں اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کرنا چاہیے۔ اسی روزے کی مثال لیں، صبح سے شام تک آپ بھوکے ہیں، بھوک لگی ہے آپ کو، پیاس لگی ہے آپ کو، آپ چاہیں تو پانی پی لیں، کھا لیں، کچھ بھی کر لیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا، کوئی پہچاننے والا نہیں ہے۔ اور کئی مرتبہ ایسے موقع آتا ہے کہ آپ اکیلے ہیں، کسی کی نظر نہیں ہے سوائے اللہ کے آپ پہ، اس وقت بھی بندہ کوئی غلط کام کرنے سے، کھانے پینے سے، غلط قسم کی باتوں سے اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے۔ یہ غیب کا ڈر، خشیت الہی، یہ تقوی اس کے دل میں اللہ تعالیٰ ماہ رمضان میں پیدا ایسے کرا دیتے ہیں کہ اکیلا رہتے ہوئے بھی غیبی طور پر اللہ سے اڈرتا ہے، اپنی تنہائیوں میں اللہ سے اڈرتا ہے، اپنی تنہائیوں میں اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ تو یہ ایک بہترین تربیت ہے جو انسان کو اس بات کی طرف آمادہ کراتی ہے کہ دیکھو آپ لوگوں کے سامنے رہو، اکیلے تنہائیوں میں رہو، ہمیشہ اللہ سے ڈرنے والے بنو، اللہ کا تقوی اپنے دل میں رکھو، اللہ کی خشیت اپنے دل میں رکھو، اس کے ذریعے تمہارے نفس کا تزکیہ ہوگا، تمہارے نفس کی پاکیزگی تمہیں حاصل ہو سکتی ہے۔ سری طور پر، انفرادی طور پر، اکیلے میں بندہ اللہ تعالیٰ کی ہر قسم کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچاتا اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر اس پر ہے۔ تو معزز حاضرین، ایسے بہت سے معاملات ہیں، ایسی بہت سی چیزیں ہیں جس کے ذریعے ہمیں یقینی طور پر یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تزکیہ نفس کے بڑے جتن اس مہینے میں کیے ہیں، بڑے بہترین انداز سے اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو تزکیہ نفس کا ایک بہترین مدرسہ بنایا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کے سدھار کی کوشش کریں، اپنے آپ کے اصلاح کی کوشش کریں۔ وہ نبی جو رحمت للعالمین ہیں، وہ نبی جو اپنے اوپر پتھر برسانے والوں کو، تکلیف دینے والوں کو کبھی بددعا نہیں کیا کرتے، کبھی ان کے حق میں برا نہیں کہا کرتے، وہ نبی کہتے ہیں کہ جس کو رمضان کا مہینہ ملے اور رمضان کے مہینے میں اپنے گناہوں کی مغفرت وہ نہ کروا لے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے دور کر دے، تو یقیناً اللہ کا فضل اتنا بڑا ہے کہ جس کی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قسم کی بددعا ان لوگوں کے حق میں دی ہے جو رمضان کے مہینے کا حقیقی معنوں میں استعمال نہیں کر پاتے، استفادہ نہیں کر پاتے۔ اور معزز حاضرین، رمضان میں جس جس انداز سے نفس کا تزکیہ ہو پاتا ہے، جس جس طریقے سے نفس کی تربیت ہوتی ہے، اس میں سے ایک تربیت انسان یہ بھی تربیت پاتا ہے اس ماہ رمضان میں کہ وہ اللہ کی راہ میں تکلیفوں کو برداشت کرے، اللہ کی راہ میں تکلیفوں کو برداشت کرے۔ دن بھر وہ بھوکا پیاسا رہ کر کے اللہ کی خاطر تکلیفوں کو برداشت کرتا ہے، رات میں قیام کر کے نیند کو چھوڑ کر کے تکلیفوں کو، نیند کو قربان کر کے کھڑے ہو کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے، سجدوں میں اللہ کے سامنے اپنا ماتھا ٹیک کر کے دعائیں کرتا، استغفار کرتا، روتا گڑگڑاتا ہے، قربانیاں اپنے نفس کی پیش کرتا ہے، اپنے نفس کی قربانیاں پیش کرتا ہے۔ تو یہ ماہ رمضان تکلیفوں کو برداشت کر کے اپنی پسندیدہ چیزوں کی قربانی کی تعلیم ہمیں دیتا ہے، ہمارے نفس کا تزکیہ کرتا ہے کہ ہمارا نفس اس بات کے لیے تیار ہو کہ اللہ کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر ہم قربانی پیش کر سکیں، تکلیفیں برداشت کر سکیں۔ یہ تعلیم، یہ تربیت، یہ تزکیہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے لیے ہم مسلمانوں کے نفوس کا کرنا چاہتا ہے۔
اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جتنی نیکیاں ہیں نیکیوں کے حساب و کتاب ہیں، ان کی نیکیوں کے بدلے حساب و کتاب سے ملیں گے۔ کوئی نیکی کر لے، اللہ تعالیٰ 10 گنا بڑھا کر کے دے، 700 گنا بڑھا کر کے دے، جتنا چاہے بڑھا کر کے اللہ دینا چاہے دے لے۔ اللہ نے نیکیوں کے حساب و کتاب رکھے ہیں، لیکن روزے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ بلا حساب اللہ تعالیٰ ان کو دے گا، روزے کا بدلہ اللہ تعالیٰ بلا حساب دے گا۔ اور روزے کے تعلق سے اللہ نے کیا کہا؟ کل عمل ابن آدم لہ الا الصوم فانہ لی، کہ جتنی نیکیاں ہیں جتنی اچھائیاں ہیں سب انسان کی اپنی ہیں، سوائے روزے کے روزہ میرا اپنا ہے۔ الا الصوم فانہ لی، وہ میرا اپنا ہے، میری خاطر وہ اس نے اس کو برداشت کیا ہے۔ تو تزکیہ نفس اس میں ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ سے قریب ہونے کا ایک بہترین ذریعہ اس میں ملتا ہے۔ تکلیفوں کو برداشت کر کے، قربانیوں کو پیش کر کے انسان اللہ کی خاطر، اللہ کے حکم کی خاطر، اللہ کے دین کی خاطر تکلیفوں کو برداشت کرنے کی، اپنے آپ سے قربانیوں کو پیش کرنے کی ایک عادت اسے پڑتی ہے اس ماہ رمضان میں۔ یہ تزکیہ نفس ہے، نفس کو تربیت ملتی ہے کہ کس طریقے سے اسے تکلیفیں برداشت کرنی چاہیے، کس طریقے سے اسے اللہ کے راہ میں قربانیاں پیش کرنی چاہیے۔ یہ کچھ مثالیں میں نے تزکیہ نفس کی آپ کے سامنے پیش کی، ورنہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو عقل دی ہے، اللہ نے ہر ایک کو سمجھ بوجھ کا مادہ دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو عقل عطا کی ہے، اس سے وہ سوچے غور کرے تو ہو سکتا ہے بہت سے ایسے فائدے آپ کو اپنے انفرادی طور پر نظر آئیں گے تزکیہ نفس کے، اپنے آپ کو سدھارنے کے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کے، کہ ہو سکتا جس کا تذکرہ ہم نہ کر پائیں لیکن آپ کے ذہنوں میں اللہ تعالیٰ بات ڈال سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کے ذریعے اپنے نفس کے تزکیے کی فکر کریں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے، اور یہ حقیقت ہے جس میں میں اپنے آپ کو شامل کروں گا، تمام اپنے آپ کو شامل کریں، کہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی کے مقصد کو کھو دیا ہے، ہم لوگوں نے اپنی زندگی کے مقصد کو بھلا دیا ہے۔ دنیاوی رنگینیاں، دنیاوی مصروفیتوں نے ہمیں اتنا اپنے گھیرے میں لے لیا ہے کہ چاہے بچہ ہو وہ اپنی پڑھائی میں، نوجوان ہو وہ اپنی جوانی میں، ذمہ دار ہو وہ اپنی ذمہ داری میں، بوڑھا ہو وہ اپنے بڑھاپے میں، اپنی مصروفیتوں میں ایسے مصروف ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگیوں کا مقصد یاد نہیں رہا، ہمیں اپنی زندگیوں کا مقصد یاد نہیں رہا۔ جس خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا وہ ہماری زندگیوں کی، ہماری نظروں کے سامنے نہیں ہے، یا کم از کم ہمارے اعمال اس کے خلاف جاتے ہیں، ہماری زبانیں اس کے خلاف جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس رذیل حرکت سے، اس گندی عادت سے اپنے نفس کو پاک کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی زندگیوں کے مقصد کو سمجھنا چاہیے کہ ہمیں اللہ نے کیوں پیدا کیا، اس دنیا میں ہم کیوں ہیں، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ جب تک ہم اپنی زندگیوں کا مقصد نہ سمجھ سکیں، یاد رکھیں ہمارے درمیان اور عام چوپایوں کے درمیان کوئی فرق نہیں رہ جاتا، کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ جو زندگیاں کھا پی کر کے گزار دیتے ہیں، بالکل وہی انسانوں کی عادت ہو جائے کھا پی کر زندگیوں کو گزار دیں، ایسے ہماری حالت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ دنوں رات کی تبدیلیاں اپنے اندر بڑی نشانیاں رکھتی ہیں، ان تبدیلیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ نصیحت کرنا چاہتا ہے، ہمیں اپنے آپ کی طرف لوٹانا چاہتا ہے، دین کے قریب کرنا چاہتا ہے، خیر کے قریب کرنا چاہتا ہے۔ تو اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کے اصلاح کی کوشش کریں۔ اور جیسا میں نے ابتدا میں کہا تھا، دوبارہ اسی پر میں اپنی بات کو ختم کروں گا، کہ تزکیہ نفس کوئی بڑی عبادت یا کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بڑا عمل نہیں ہے کہ آپ کو کوئی کام کرنا پڑے، کوئی کام کرنا پڑے۔ جیسے نماز ایک عمل ہے، جیسے روزہ ایک عمل ہے، جیسے حج ایک عمل ہے، ویسے تزکیہ نفس بھی الگ سے کوئی عمل ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تزکیہ نفس یہ ہے کہ آپ اپنے آپ پر کڑی نظر رکھیں، اپنے آپ پر آپ کڑی نظر رکھیں، اپنے آپ کو شریعت سے دور نہ ہونے دیں۔ انسان ہیں، غلطیاں ہوں گی، کبھی شیطانی بہکاوے میں آ کر کے، کبھی نفسانی خواہشات میں آ کر کے، کبھی بیوی کی سن کر کے، کبھی دوستوں کی سن کر کے، کبھی بچوں کی سن کر کے، کبھی کسی اور بہکاوے میں آ کر کے، اونچ نیچ ہو سکتی ہے، ہوتی رہے گی، لیکن کڑی نظر ہماری اپنی زندگیوں پر، ہمارے اپنے اعمال پر ہونی چاہیے کہ ہم جہاں کہیں غلطی ہو فوری احساس کریں، فوری اس کا احساس ہم کو ہو، شرمندگی اس پر ہو، ہم اپنے اصلاح کی ہم کوشش کریں، لوٹ کر کے اللہ کی طرف آنے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ
تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے بیٹھا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، ہماری غلطیوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، ہمارے نفس کو پاک کرنا چاہتا ہے، ہمارے نفس کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے، تو ہم اپنے آپ پر کڑی نظر رکھیں، اپنے آپ کو بہت زیادہ دور نہ ہونے دیں، شریعت سے بہت زیادہ دور اپنے آپ کو نہ لے جائیں، قریب قریب رکھیں، چھوٹی موٹی غلطیاں اللہ درگزر کر دیتا ہے، بہت دور نکل جائیں تو لوٹ کے آنا مشکل ہوتا ہے، بہت دور چلے جائیں تو لوٹ کے آنا مشکل ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، تزکیہ اسی کا نام ہے کہ ہم اپنے اعمال پر کڑی نظر رکھیں، اصلاح کی کوشش کریں، کرتے رہیں، غلطیوں کا اعتراف کرتے رہیں، غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کرتے رہیں، غلطیوں سے کوئی پاک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے ایمان و احتساب کے ساتھ، صحت و عافیت کے ساتھ اس ماہ رمضان کی نعمتوں کو پانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کو، جو آنے والا رمضان ہے، اللہ تعالیٰ ایمان و احتساب کے ساتھ اس کی عبادات کو گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں میں سدھار کا ایک ذریعہ بنائے، نفس کے تزکیے کا ایک ذریعہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس رمضان کو ہمارے تمام گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو جہنم سے آزادی کا ذریعہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال قبول فرمائے، اور جو لوگ اس رمضان نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اللہ اللہ کے نبی کی اطاعت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، صحابہ اکرام کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔